الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قبل احترام حاضرين المجلس علماء الكرام مجھے جس عنوان پر آپ سے بات کرنی ہے وہ اسلام کی سب سے پہلی بدعت اسلام کا سب سے پہلا گمراہ فرقہ خوارج ان کی حقیقت ان کے اوصاف اس سے متعلق مجھے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنی ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر کہنے قبول کرنے عمل کرنے اور اس کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق نصیب فرمائے معزز حاضرین خوارج یہ لفظ عربی زبان کا خارج یا خروج خروجن اس سے مشتق ہے جس کا معنی یوں ہے کہ کسی کے خلاف بغاوت کرنا خاص طور پر حاکموں کے خلاف جو کوئی والی ہو حکمران ہو ذمہ داران ہو ان کے خلاف بغاوت کے لیے خروج کا استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان میں اسلامی اصطلاح میں تو اسی سے لوگ متصف ہیں اسی سے ان کا نام خوارج پڑا ہے کیونکہ ان لوگوں نے صحابہ کرام پر خروج کیا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں پر انہوں نے خروج کیا بغاوت کی اور پھر ان کی کچھ ایسی صفات جو احادیث میں آئی ہیں عملی طور پر خلفاء راشدین کے زمانے میں ان کے اندر وہ صفات پائی گئی جس کی وجہ سے صحابہ کرام کو یقین ہو گیا کہ یہ وہی فرقہ ہے وہی خوارج ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے پیشین گوئیاں بتائی تھی کہ ایک جماعت نکلے گی جو حکمرانوں پر بغاوت کا کام کرے گی اور اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہوگا جس طریقے سے کوئی تیر تیزی کے ساتھ کسی شکار میں گھس کر کے دوسری طرف نکل جائے ویسے یہ اسلام سے نکل جائیں گے یہ باتیں نبی کریم علیہ السلام نے بتائیں خوارج سے متعلق ان کی اگرچہ کی ابتدا خلفاء راشدین کے زمانے میں ہوئی لیکن خود نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں خود نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں کچھ ایسے لوگ پائے گئے جن کو دیکھ کر کے نبی کریم علیہ السلام نے ذکر کیا کہ اس کے بعد کچھ ایسے لوگ اس آدمی جیسے پیدا ہوں گے جن کی صفات اللہ کے نبی نے بیان کی
سب سے پہلے حدیث میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں جو صحیح بخاری میں امام بخاری نے ذکر کیا, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے کہتے ہیں کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یمن سے کچھ سونا بھیجا, جو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو ملا تھا انہوں نے اللہ کے نبی کے پاس سونا بھیجا تاکہ آپ اس کو تقسیم کر دیں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سونے کو چار لوگوں میں بانٹ دیا, عینہ ابن حس, عینہ ابن بدر, اقرا ابن حابس, زید الخیل اور علقمہ یا عامر بن طفیل. ان چار لوگوں میں آپ نے اس سونے کو تقسیم کر دیا. سونا بھی خالص نہیں ہوا تھا, مٹی کے ساتھ ملا ہوا خام شکل میں موجود تھا. جیسے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سونا تقسیم کیا تو کسی آدمی نے کہا کہ ہم اس کا زیادہ حق رکھتے تھے, بجائے اس کے آپ ان کو بانٹے ہمیں بانٹتے زیادہ بہتر ہوتا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الت امنونی والا امیر من فی السماء یاتینی خبر السماء صباحا ومساء, کہ کیا تم مجھے امانتدار نہیں سمجھتے, کیا میں نے خیانت کی ہے, کیا میں نے امانت کے خلاف کام کیا ہے کہ سونا میں نے غلط لوگوں میں تقسیم کر دیا, جبکہ اللہ تعالیٰ مجھے امانتدار سمجھتا ہے, مجھے اللہ نے نبوت اور رسالت عطا کی ہے, صبح شام میرے پاس اللہ کی طرف سے وحی آتی رہتی ہے, جب اس نے مجھے امین سمجھا امانتدار سمجھا تو کیا تم مجھے امانتدار نہیں سمجھتے. اتنا کہنا تھا کہتے میں ایک آدمی جس کی صفت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں غائر العینین, جس کی آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی تھی, مشرف الوجنتین, جس کا حصہ تھوڑا سا باہر کو نکلا ہوا تھا, ناشز الجبہ, پیشانی باہر کی طرف تھی, کف اللحیہ, گھنی داڑھی والا تھا, محلوق الرأس, سر بالکل موڑا ہوا تھا, مشمر الازار, اپنی ازار باندھے ہوا تھا, اٹھا کر کے باندھے ہوا تھا, اٹھ کر کے کھڑا ہوا, کہنے لگا یا رسول اللہ اتق اللہ اتق اللہ, اور ایک روایت کے مطابق اعدل, اے اللہ کے نبی, اے اللہ کے رسول, اللہ سے ڈرو. اٹھ کر کے اللہ کے نبی سے کہنے لگا اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, اور کہنے لگا ایک اور روایت کے مطابق اعدل, انصاف سے کام لو, انصاف کرو. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ویلک اولست احق اہل الارض ان یتقی اللہ, کہ کیا اس پوری دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے کا حق اس کو نہیں ہے, کیا پوری دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں نہیں ہوں. پھر وہ آدمی وہاں سے واپس آدمی واپس چل پڑا, خالد بن ولید وہیں پہ تھے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اسے گردن مار دوں, کیونکہ جو اللہ کے نبی کے ساتھ اس سلوک سے بات کرے کہ اللہ سے ڈرو, انصاف سے کام لو, انصاف کرو. خالد بن ولید جب اجازت مانگی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا لعلہ ان یکون یصلی, شاید کہ نمازی ہوگا, نماز پڑھتا ہوگا. خالد بن ولید نے کہا کم من مسلم یقول بلسانه ما ليس في قلبه, کتنے ایسے نمازی ہیں جن کی زبان کچھ اور کہتی ہے دلوں میں کچھ اور ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے جواب میں کہا انی لم امر ان انقب قلوب الناس ولا اشق بطونهم, اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو مجھے اس بات کا حکم نہیں ملا ہے کہ میں لوگوں کے پیٹوں کو چیر کر کے اس کے اندر کیا ہے دیکھوں, لوگوں کے دلوں کی جانچ کروں, مجھے اس بات کا حکم نہیں ملا ہے. ثم نظر الیہ وهو مقف, پھر کہتے ہیں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی نے اس آدمی کو دیکھا جوڑ کر کے اللہ کے نبی اعتراض کر رہا تھا کہ ڈرو اللہ سے, وہ واپس جا رہا تھا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انه يخرج من ضغط هذا قوم يتلون كتاب الله رطبا لا يجاوز حناجرهم, کہ اس کے پیچھے اس کے بعد کچھ ایسے لوگ آئیں گے يتلون كتاب الله, اللہ کی کتاب کی بہترین تلاوت کریں گے, رطبا لا يجاوز حناجرهم, اتنی بہترین تلاوت تو ہوگی لیکن اس کا تعلق صرف حلق تک ہوگا, حلق سے نیچے سینے تک وہ قرآن نہیں اترے گا, صرف زبان اور انداز ان کا پڑھنے کا بہتر ہوگا. یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیۃ, جیسے کسی شکار کے بدن سے تیر تیزی سے نکل جائے اس پر کوئی
اثر نہ ہو، بالکل ویسے یہ دین سے نکل جائیں گے، ویسے یہ دین سے نکل جائیں گے، دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، جس طریقے سے شکار کا کوئی اثر تیر پہ باقی نہیں ہوگا، ویسے ان پر دین کا کوئی اثر باقی نہیں ہوگا، اتنی تیزی سے وہ نکل جائیں گے۔ ایک اور روایت میں ہے، نبی کریم علیہ السلام سے اس آدمی نے کہا کہ اعدل، انصاف سے کام لو۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا ویلک ومن یعدل اذا لم اعدل، اللہ کی رضا کے ہائے میری بربادی، اگر میں انصاف نہ کروں تو دنیا میں ہے کون انصاف کرنے والا، اگر میں انصاف سے کام نہ لوں تو کون ہے جو دنیا میں انصاف سے کام لے۔ قد خبت وخسرت ان لم اكن اعدل، اگر میں انصاف سے کام نہ لوں تو میں تو برباد ہو جاؤں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب اسے دیا تھا تو فقال عمر یا رسول اللہ اذن لی فی اثر العنقہ، مسلم کی روایت میں ہے عمر بن خطاب نے بھی کہا تھا کہ اللہ کی نبی اجازت دے میں اسی گدر را دوں۔ تو بس حاضرین، یہ حدیث بنیاد ہے اس فکر، اس سوچ کی جو اپنے حاکموں کے خلاف، اپنے بڑوں کے خلاف، ذمہ داروں کے خلاف، اپنے علماء کے خلاف بغاوت کرنا، ان کو ستھارنے کی کوشش کرنا، ان کے خلاف طعنے کسنا، ان کو برا بھلا کہنا، یہ حدیث بنیاد ہے خوارج کی ابتدا کی۔ اگرچہ کہ نبی کریم علیہ السلام کی زندگی میں ان خوارج کی ابتدا ایک جماعت کے طور پہ نہ ہوئی، لیکن یہ ایک نمونہ تھا خوارج کا جو نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں پیش آیا۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دعنی یا رسول اللہ اضرب عنقہ، کیا مجھے اجازت ہے میں اس کی گردن مار دوں، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا دعہ فإن له اصحابا یحضر احدکم صلاته مع صلاته وصیامه مع صلاته وصیامه۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو یہ ایسے لوگ ہیں کہ تم میں سے کوئی آدمی اپنی نمازوں کو ان کی نمازوں سے، اپنے روزوں کو ان کے روزوں سے ٹیلی کر کے اگر دیکھے، مقارنہ کر کے دیکھے، تو اس کی اپنی نمازیں، اس کے اپنے روزے، اس کی اپنی عبادتیں بالکل ہیچ لگے گی اس کو، اس کی نمازیں زیادہ بہتر ہوں گی، اس کی عبادات زیادہ بہتر ہوں گی، اپنی نمازوں میں کوئی مقاومت موضع نہیں دکھے گا، ایسے لوگ ہوں گے۔ لیکن حقیقت میں کیا ہے، یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیہ، کہ دین سے ویسے نکل جائیں گے جیسے کوئی تیر شکار سے نکل جاتا ہے۔ تو مسجد حاضرین، اس حدیث میں کچھ صفات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان خوارج سے متعلق بیان کیے ہیں، اور اسی آدمی کے ساتھیوں کے طور پر، اس کے ماننے والوں کے طور پر، یا اس کے بعد آنے والے، اس کی اتباع کرنے والے، یا اس کی فکر رکھنے والے لوگوں کے طور پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ نشانیاں بیان کر دیں۔ خلافت کا دور آیا، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بعض رشتہ داروں کو کچھ مناسب عطا کیے۔ ہر خلیفہ کو، ہر حاکم کو اختیار ہوتا ہے اپنی ثوابدید کے مطابق کچھ فیصلے لینے کا۔ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے مناسب سمجھا کہ بنو امیہ کے لوگوں کو لے کر کے خلافت میں ان کو داخل کیا جائے، ان کو کچھ مناسب دیے جائے تاکہ بہتر انداز سے حکومتیں چل سکے، دین اسلام کا کام ہو سکے۔ اعتراض عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ پر کیا گیا کہ انہوں نے اقلیمہ پروری کی ہے، رشتے داروں کو اپنی حکومت میں اپنے ساتھ گھسا لیا ہے، داخل کر لیا ہے، اس جیسے اور خامخواہ کے مسائل کو لے کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دونوں بیٹیوں کے داماد عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف عالم بغاوت بدن کی، خروج کیا، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے گھر کو گھیرے میں لے لیا، مدینہ کی گلی گلی میں وہ آ گئے، مسجد نبوی کی امامت پر لوگوں کا قبضہ ہو گیا، یہاں تک کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کود کر کے جا کر ان لوگوں نے عثمان کو شہید کر دیا۔ یہ بغاوت تھی، یہ خروج۔ پھر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں علی و معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان کچھ مسائل ہوئے، علی و معاویہ کے درمیان کچھ مسائل پیچیدہ ہو گئے۔ مختصر یہ ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ماننا یہ تھا کہ جب تک عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کا پتہ چلا کر کے قصاص نہ لیا جائے، بدلہ نہ لیا جائے،
تب تک معاملات آگے نہیں بڑھنے چاہیے. اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا تھا کہ لوگ مدینے میں غالب ہو چکے ہیں, جب تک حکومت صحیح طور پر ثابت نہ ہو جائے تب تک ان لوگوں کو پکڑا نہیں جا سکتا, اگر حکومت کے جمنے سے پہلے ان لوگوں پہ ہاتھ ڈالا جائے تو اور فتنہ و فساد ہوگا. ایک مرتبہ حکومت جم جائے اس کے بعد سب کو نکالا جائے گا, سب کو سزا دی جائے گی. یہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فکر کی سوچ تھی. اس میں اختلاف ہوا خوارج نے, فتنہ پرور لوگوں نے اور سبائیوں نے خاص طور پر جنہوں نے حضرت عثمان کو قتل کیا تھا, اور لوگوں نے کچھ ایسے فتنے کیے کہ چاروں اشعار مالک صفین نے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آمنے سامنے ہونا پڑا, آپس میں اختلافات ہوئے, جنگ کا ماحول پیدا ہو گیا. لیکن جب دیکھا گیا کہ آپس میں صحابہ کا اختلاف ہو رہا ہے, صحابہ کا خون ہو رہا ہے, صحابہ قتل ہو رہے ہیں, تو لوگوں نے اس بات کی رائے رکھی کہ دونوں کے اندر صلح کرائی جائے. صلح کرائی جائے, صلح کے لیے یہاں سے ایک حکم بھیجا گیا, وہاں سے ایک حکم بھیجا گیا, دو لوگوں نے آ کر کے ڈیلیگیشن مل کر کے صلح صفائی انہوں نے کروانے کی کوشش کی, ایک بہتر کوشش تھی. پھر اس کوشش کے بعد اس جنگ سے روک کر کے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب واپس آنے لگے تو حرورہ نامی جگہ پر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر سے کچھ لوگ الگ ہو گئے, اور لوگوں کا ماننا یہ تھا کہ حکم صرف اللہ کا چلتا ہے, اِنَ الْحُکْمُ إِلَّا لِلَّهِ, حکم صرف اللہ کا چلے گا. کیسے کسی آدمی کو حکمران بنا کر کے, حکم بنا کر کے, ڈیلیگیشن بنا کر کے بھیج کر اس کے فیصلے پر کیسے کوئی بندہ راضی ہو سکتا ہے, کیسے کوئی بندہ راضی ہو سکتا ہے اللہ کے حکم کو چھوڑ کر کے, اللہ کے حکم کو چھوڑ کر کے لوگوں کے حکم پر اتر جائیں, لوگوں کے فیصلے پر آ جائیں, یہ ناممکن سی بات ہے. اور اللہ کے حکم کو نہ معاف کر کے لوگوں کو حکم, لوگوں کے حکم کو ماننا کفر ہے. تو اس وجہ سے جو حکم بنا کے بھیجے گئے وہ کافر, علی رضی اللہ عنہ جو نے حکم بنا کر بھیجا وہ کافر, معاویہ وہ کافر, اور اس تحکیم کو ماننے والے جتنے صحابہ ہیں, جتنے مسلمان ہیں, سب کافر. خروج, خروج, بغاوت, باقاعدہ یہاں پر بغاوت نے اپنی پورے سر اٹھائے, اس کی سینگیاں پہ نکلی, ان لوگوں کو ظاہر ہونے کا ایک موقع ملا. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے الگ ہو گئے, جا کر کے ان لوگوں نے اپنے درمیان ایک آدمی کو امیر بنا لیا, اسی کی امامت پہ نماز پڑھنے لگے, اسی کے ساتھ رہنے لگے. انہوں نے باقاعدہ اپنے آپ کو الگ کر لیا, بغاوت کر کے اپنی الگ جماعت بنا لی. ان کا صرف یہ ماننا تھا کہ ہم علی سے واپس ملیں گے اس وقت جب وہ مان لیں کہ انہوں نے کفر کیا ہے, توبہ کریں, دوبارہ اسلام میں داخل ہوں, اس کے بعد کہیں جا کر کے ہم دوبارہ ان کے ساتھ مل سکتے ہیں. جب تک وہ اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے کہ انہوں نے کفر کیا, ہم اس کے ساتھ دوبارہ نہیں ملیں گے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے نرم مزاج تھے, نرم دل تھے, اور بڑی کوششیں کی ان کو سمجھانے کی, ان کو بتانے کی, ان کو سدھارنے کی بڑی کوششیں کی. انہی کوششوں میں سے کوشش علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے نبی کے چچیرے بھائی, ان کو بھیجا کہ جاؤ جا کر کے سمجھاؤ. وہ گئے, انہوں نے جا کر کے ان سے بات چیت کی. بات چیت کرتے ہوئے جو باتیں ابتدائی طور پر انہوں نے بیان کی, کہا کہ دیکھو تم اتنے لوگ بغاوت کیے ہو, تم میں سے کوئی ایک اللہ کے نبی کا صحابی موجود ہے؟ پورے صحابہ ایک طرف ہے, تم ایک طرف ہو, کہ یہ کافی نہیں ہے گمراہی کو واضح کرنے کے لیے, کہ یہ کافی نہیں ہے تمہارے غلط ہونے کو ثابت کرنے کے لیے. پھر انہوں نے مناظرہ کیا, سمجھایا ان کو, بتایا ان کو, تو ان میں سے ایک بڑی تعداد تقریباً ایک دو تہائی حصہ واپس پڑھ کر کے توبہ کر کے آ کر کے حضرت علی بن ابی طالب کے پاس آ کر مل گئے. کچھ لوگ ویسے کافی رہے. اسی درمیان ہوا یہ کہ عبداللہ بن خباب بن ارد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یعنی صحابی کے بیٹے, وہ جا رہے تھے, وہ ان لوگوں کے ہاتھوں پکڑے گئے. وہ تھے ان کے ساتھ ان کی ایک نوکری تھی جو حاملہ تھی, جو حاملہ تھی, اور لوگوں نے اس کو پکڑ لیا. عبداللہ بن خباب سے کچھ باتیں کی, مناقشہ کیا. پھر
ان سے پوچھا کہ عثمان اور علی کے تعلق سے تمہاری کیا رائے ہے؟ کہنے لگے اچھے لوگ ہیں, صحابہ ہیں, اللہ کے نبی کے ساتھی ہیں, فلاں ہیں. جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ اللہ کے بندے عبداللہ بن خباب جن کو ہم کافر سمجھتے ہیں ان کی تعریف کر رہے ہیں, ان کی بھلائی بیان کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ یہ بندہ اب کافر ہے, یہ بندہ اب کافر ہے. کہنے لگے کہ ہم بدترین قتل کریں گے تمہارا. چنانچہ کیا ویسے انہوں نے ان کو قتل کیا, اور ان کی جو ان کے ساتھ لوڈی تھی ام ولد جو حاملہ تھی جس کے پیٹ میں بچہ تھا اس کے پیٹ کو کاٹ کر کے بچہ باہر نکالا. یعنی بدترین طریقہ, بدترین عذاب, بدترین تکلیف قتل کیا انہوں نے. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا, علی نے کہا کہ جس نے قتل کیا اس کو ہمارے حوالے کر دو, اس کا قصاص لیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم سب نے قتل کیا, ہم سب قاتل ہیں. اب علی رضی اللہ عنہ کے پاس ان سے جنگ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہ گیا. مکمل باغیوں کی قوم, باقی جماعت سب کو کافر قرار دینے والی, چھوٹے سے گناہ کے ارتکاب پر اسلام سے خارج کر دینے والی, چھوٹے سے گناہ کے ارتکاب پر لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ کا جہنمی قرار دینے والی, مسلمانوں کے خون کو حلال کر لینے والی, اور مسلمانوں کی عورتوں کو اپنے لیے حلال سمجھنے والی, اور مسلمانوں کے ماں کو اپنے لیے غریب سمجھنے والی قوم, اب سوائے اس کے ان سے جنگ کی جائے کوئی اور چارہ نہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے سامنے موجود نہ تھا. چنانچہ انہوں نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے ان سے جہاد کیا, ان سے قتال کیا, ان سے جنگ کی, اور اس جنگ میں تقریبا تمام کے تمام لوگ مارے گئے, تمام کے تمام لوگ مارے گئے. جہاد سے پہلے, جنگ سے پہلے علی رضی اللہ عنہ نے ایک اور موقع دیا کہ توبہ کر لو, مر جاؤ تو کچھ لوگ پٹھیا لے, باقی جو لوگ تھے تمام کے تمام قتل کر دیے گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خوارج کی صفات میں ایک صفت یہ بیان کی تھی کہ ان میں ایک ایسا آدمی ہوگا جس کے اندر ایک عیب ہوگا, ایک ہاتھ یہاں پر اس کا تھوڑا سا ایسا حصہ نکلا ہوا ہوگا جیسے عورت کی پشتان ہوتی ہے, عورت کا سینہ ہوتا ہے ویسے ایک حصہ نکلا ہوا ہوگا, حرمۃ الکحلۃ الثدی, اور اس پر جیسے عورت کی پشتان ہوتی ہے ویسے نشان بھی ہوگا. علی رضی اللہ عنہ نے فوری لوگوں سے کہا کہ تلاش کرو, ہو سکتا ہے ویسا شخص مجھے مل جائے تاکہ مجھے اطمینان ہو کہ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا, میں نے مسلمانوں کو قتل نہیں کیا. تلاش کیا گیا تو کہتے ہیں کہ وہ آدمی, اس کی لاش پر کئی لاشیں پڑی ہوئی تھیں, لاشوں کو ہٹایا گیا تو آخر میں وہ آدمی ملا جس کی جو نشانی اللہ کے نبی نے بیان کی تھی وہ نشانی اس پر موجود تھی. تب علی رضی اللہ عنہ اللہ کا شکر ادا کیا کہ مجھ سے غلطی نہیں ہوئی, یہ خوارج کی قوم ہے, یہ خوارج ہے جن کے تعلق سے بعض روایات میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر میری زندگی میں دو بار جائے تو میں ان کو ویسے قتل کروں گا جیسے اللہ نے قوم عاد, قوم ثمود کو ہلاک و برباد کیا تھا. تو مسئلہ ساتھی, یہ خوارج کی تعریف, خوارج کی ابتدا, خوارج کی جو نشو و نما ہے اس کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے احادیث میں جو باتیں آئی ہیں وہ سامنے رکھی. پھر یہ سلسلہ چلتا رہا, خوارج باقاعدہ ایک فرقے کے طور پر اٹھے, ان لوگوں نے اپنے آپ کو باقی رکھا اور وہ سلسلہ تاریخ میں چلتا رہا. اور خوارج کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ صفات بیان کی ہیں میں ان صفات کا آپ کے سامنے مختصر انداز میں تذکرہ کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ ہم ان صفات کے ذریعے پہچان سکیں کہ خوارج کی کیا صفات ہیں, کہاں سے بغاوتیں پیدا ہوتی ہیں, کہاں سے خروج پیدا ہوتا ہے, کہاں سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان اسلام میں نہیں رہ جاتا. ظاہری طور پر سب سے زیادہ سچا پکا مسلمان وہی لگے گا لیکن مسلمان نہیں ہوگا. سب سے بہتر تلاوت کرنے والا, سب سے بہتر عبادت کرنے والا, سب سے زیادہ نیک, سب سے اچھی بات کرنے والا, سب سے اچھا اپنے آپ کو ظاہر کرنے والا, سب سے بدترین وہی ہوگا, سب سے بدترین وہی ہوگا. اس کی پہچان بڑی مشکل ہے. تو جو صفات احادیث میں ملتی ہیں اس کا میں ایک ایک کر کے مختصر انداز میں آپ کے سامنے ذکر کروں تاکہ یہ چیز واضح ہو سکے کہ خوارج کے اندر کیا صفات پائی جاتی ہیں اور خوارج کن صفات کے حامل تھے. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ان کی صفات بیان کی اس میں سے ایک صفت حدثاء الاسنان, حدثاء الاسنان کم عمر لوگ ہوں گے, تجربے کار بزرگ جو اپنی زندگی اسلام میں گزارے ہوں,
جن کے پاس علم ہو، حکمت ہو، تجربہ ہو، ایسے لوگ نہیں ہوں گے. صرف کیسے لوگ ہوں گے؟ خلفاء الراشدہ، کم عمر لوگ. اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ نوجوانی میں انسان کو جوش زیادہ، ہوش کم ہوتا ہے. نوجوانی میں انسان کو جوش زیادہ، ہوش کم ہوتا ہے. ہوش کی ناخن کم لیتا ہے، جوش کی حرکتیں اس کی زیادہ ہوتی ہیں. تو خوارج کی ایک صفت ہے. اسی لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسے مناظرہ کیا تو کیا پوچھا؟ ایک پوچھا کہ دیکھو تم نے کوئی ایک صحابی ہے؟ کوئی صحابی تم نے نہیں. صحابہ علم والے، تجربے والے، صحابہ وہ جو بڑی عمر والے تھے اس زمانے میں، اور جنہوں نے اپنی زندگی اسلام کے لیے گزاری، اسلام میں قربانیاں پیش کی، ایسا کوئی صحابی تمہارے درمیان نہیں ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کم عمر لوگ عام طور پر ان کے اندر خروج کا جذبہ زیادہ پایا جاتا ہے، خروج کے گندے کیڑے ان کے اندر زیادہ ہوتے ہیں. بغاوت، اپنے آپ پر بہت زیادہ اعتماد، جوش و ولولہ، اور اپنی طاقت کا استعمال، اور بہت زیادہ آگے بڑھ چڑھ کے بات کرنا، یہ خلفاء الراشدین کم عمر کم تجربے کار لوگوں کی صفت ہوتی ہیں. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ کم عمر لوگوں کو اپنی عمر کا خیال کرتے اپنی زبان کو بند رکھنا چاہیے. لوگوں کے سامنے جو بڑے ہوں اپنی زبان کو روکے رکھیں، بڑوں کا احترام کریں، بڑوں کی بے ادبی نہ کریں. اسی لیے سلف صالحین میں سے کئی لوگوں سے بات آتی ہے، کئی سلف صالحین میں علماء نے بات نقل کی ہے کہ اگر کوئی سوال کوئی استاد اپنے طلبہ سے پوچھتا یا کوئی عوام میں بات آتی کسی سے بھی پوچھا جاتا تو جو اٹھ کر کے فوری جواب دے دے لوگ اسے مارتے تھے، کنکر پہ پتھر پہ مارتے کہ خاموش ہو، زبان مت کھولو، جلدی زبان نہیں کھولنی چاہیے. تو یاد رکھیں جو لوگ بہت زیادہ اپنی زبان چلاتے ہیں علم کے بغیر، تجربے کے بغیر، عمر چھوٹی ہے، زبان بڑی ہے، یہ خوارج کی صفات، خوارج پر لے جانے والی ایک صفت ہے. اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اپنی زبان بڑی نہ کرے، علم حاصل کرے، علم کے پیچھے لگا رہے، بڑوں کا ادب سیکھے، بڑوں کے سامنے زبان بڑوں کے رکھے، کیونکہ خوارج کی ایک صفت یہ ہے کہ خلفاء الراشدین. اور اسی طریقے سے ان کی جو اور صفات ہیں ان میں سے ایک صفت یہ ہے، الطیش والسخر، سفہاء الاحلام. حدیث کے الفاظ ہیں خلفاء الراشدین سفہاء الاحلام، ان کی عقلیں کم ہوگی. جیسا ابھی میں نے کہا جوش بہت ہوگا، ہوش کم ہوگا، ہوش کے ناخن بہت کم لیں گے، ہوش کے ناخن نہیں لیں گے لوگ، یہ صرف جوش سے کام لیں گے، عقل ان کے ساتھ نہیں ہوگی. حکمت، دانائی، سوچنا، غور و فکر کرنا، اور اسی طریقے سے معاملات کی تہ تک پہنچ کر سمجھنے کی کوشش کرنا، یہ ان کے پاس نہیں ہوگا. صرف ظاہری معاملات کو دیکھ کے فیصلہ کر دیا. خوارج نے وہی کیا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان سے جا کر کے مناظرہ کیا، پوچھا کہ بتاؤ تمہاری شکایت کیا علی سے، حضرت علی پر تمہارے کیا اعتراضات ہیں؟ کہنے لگے کہ اعتراض یہ ہے، اعتراض یہ ہے کہ انہوں نے صلح صفائی کے لیے حکم مقرر کیے جبکہ ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ کا چلنا چاہیے. کوئی حکم آ کر کے کیسے فیصلہ دے سکتا ہے؟ کوئی دوسرا آ کر کے کیسے فیصلہ دے سکتا ہے؟ بیوقوفی تھی ان کی، بیوقوفی تھی ان کی، عقل مندی نہیں تھی. صرف یہ سمجھ گئے کہ حکم صرف اللہ کا چلتا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ اعتراض ہے، میرا جواب سن لو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کی آیت پڑھتے ہوئے جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اگر کوئی حالت احرام میں کسی جانور کا شکار کر لے تو ایسی حالت میں اس کا کفارہ یہ ہے کہ کوئی حکم آ کر کے فیصلہ کرے گا کہ اس جانور کو اس نے مارا ہے تو اس کے بدلے میں اسے یہ فدیہ دینا ہے، اس کے بدلے میں اس کو یہ کفارہ دینا ہے. تو اللہ نے یہاں پہ ذکر کیا کہ حکم آ کر کے فیصلہ کرے گا. تم کہتے ہو حکم صرف اللہ کا چلے گا، اللہ کہتا ہے کہ یہاں پہ حکم آ کر کے فیصلہ کرے گا. ایک اور مثال لو، ابن عباس نے کہا کہ اگر میاں بیوی کے درمیان جھگڑا پیدا ہو جائے تو اللہ نے فرمایا کہ فبعثوا حکما من اہلی وحکما من اہلیہا، شوہر کی طرف سے ایک آدمی جاؤ، بیوی کی طرف سے ایک آدمی جاؤ، دونوں مل کر کے فیصلہ کرو، اس کے فیصلے پر سب لوگ زندگی گزارو. یہاں پر اللہ نے حکم کے فیصلے کا ماننے کا حکم دیا ہے، حکم کے فیصلے کے ماننے کا اللہ نے یہاں پہ حکم دیا ہے. اب تم کیا کہتے ہو؟ لاجواب ہو گئے، لاجواب ہو گئے،
کئی لوگ پلٹ کے آ گئے کہ ہاں آپ نے بات صحیح نہیں ہے، توبہ کر لی اپنے خلوص سے، اپنی اس بغاوت سے، اپنے اس مذہب سے۔ سبحان الاحلام، اللہ کے نبی نے ان کے تعلق سے کہا کہ بے وقوف قسم کے لوگ ہوں گے، جیسے پانی میں ابال آ جاتا ہے فوری طور پر ویسے ابل جائیں گے، گہرائی نہیں ہوگی ان میں، علم کی گہرائی نہیں ہوگی، بس ایسے ہی جوش میں، ولولے میں، بغیر کسی ہوش کے یہ معاملات کو اپنے ہاتھ میں لیتے جائیں گے، یہ ان کی صفت ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ جب کوئی معاملہ اس کے پاس پہنچے تو اس کی گہرائی تک پہنچنے کی کوشش کرے، فوری ریاکشن کرنا، فوری طور پر کوئی ریاکشن کر دینا جس سے امت کو نقصان پہنچے، اپنے کو نقصان پہنچے، معاملات بگڑ جائیں، معاملات میں سنگینیاں پیدا ہو جائیں، یہ اہل سنت و جماعت کا طریقہ نہیں ہے، یہ خوارج کی صفات ہیں، یہ خوارج کی صفات ہیں کہ تیش میں آ جانا، جوش میں آ جانا، بے وقوفی کرنا۔ اور اسی طریقے سے خوارج کی صفات میں ایک اور صفت یہ ہے کہ ان لوگوں کو اپنے آپ پر بڑا غرور، بڑا فخر ہوتا ہے کہ ہم ہیں، اپنی عبادتوں پر فخر، اپنی تلاوتوں پر فخر، اپنی مجاہدوں پر فخر، اپنے علم پر فخر، اپنے کاموں پر فخر، غرور، تکبر یہ ان کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو دوسروں پر بہت ترجیح دیتے ہیں، اپنے آپ کو دوسروں سے بہت بہتر، بہت افضل سمجھتے ہیں، یہ صفت بھی ان کی پائی گئی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ان فیکم قوما یعبدون و یتقون حتى يعجبهم الناس وتعجبهم نفوسهم يمرقون من الدين مروق سهم من الرمية، کہ تم میں ایسے لوگ ہوں گے جو عبادتوں میں لگے رہیں گے، مسلسل عبادتوں میں رہیں گے، یہاں تک کہ لوگ ان کی عبادتوں سے بہت متاثر رہیں گے، ان کی عبادتوں سے، ظاہری شکل و صورت سے، ان کے دیر ڈول سے، ان کے لباس سے، ان کی زبان سے، ان کی عبادتوں سے، ان کے انداز سے بہت متاثر ہوں گے۔ بلکہ اللہ کے نبی نے کہا وَتُعْجِبُهُمْ نُفُوسُهُمْ، ان کو اپنے آپ پر فخر ہونے لگے گا، ان کو اپنے آپ پر غرور آنے لگے گا، وہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگیں گے۔ ان کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا يَمْرُقُونَ مِنَ الدِّينِ، دین سے وہ ایسے نکلیں گے جیسے شکار سے تیر نکل جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایک صفت ہے کہ وہ اپنے آپ کو بہت عمدہ سمجھیں، میں بہت نیک، میں بہت اچھا، میری تلاوت اچھی، میری عبادتیں اچھی، میری ریاضتیں اچھی، میرا جہاد بہتر، میرا یہ بہتر۔ موسیٰ صادری، یہ خوارج کی صفات ہیں، یہ خوارج کی صفات ہیں۔ بلکہ اگر ہم صحابہ کو دیکھیں، قرآن مجید میں اللہ نے صحابہ کے حالات کو بیان کرتے ہوئے کہا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم واجفة انهم الى ربهم راجعون، جب یہ آیت نازل ہوئی حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اس کا ترجمہ آیت کا یہ ہے کہ لوگ بہت سے کام کرتے ہیں اور کرتے ہوئے ان کے دلوں میں ڈر ہوتا ہے کہ اللہ کے پاس لوٹ کر جانا پتہ نہیں کیا ہوگا ہمارا۔ عائشہ نے کہا کہ کیا لوگ غلط کام کر کے ڈرتے ہیں اللہ سے؟ اللہ نے میں نے کہا کہ نہیں، یہ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، قربانیاں کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اس کے باوجود ان کو ڈر لگا رہتا ہے کہ اللہ کے پاس ہمیں لوٹ کر جانا ہے، پتہ نہیں ہماری عبادتوں کا کیا ہوگا۔ یہ اہل سنت و جماعت کا منحص ہے، یہ اہل سنت و جماعت کی صفت ہے، اپنی عبادتوں پر کبھی وہ لوگ غرور نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے، اپنی نیکیوں پر کبھی ان کو خود پسندی پیدا نہیں ہوتی، اپنے آپ کو بہت کچھ نہیں سمجھتے۔ اس کے مقابلے میں خوارج کا یہ طریقہ ہے، خوارج کا یہ طریقہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہیں، اپنے علم کو بہت کچھ سمجھتے ہیں، اپنی عبادتوں کو بہت کچھ سمجھتے ہیں۔ تو واسطہ صادقین، اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ علماء پر لعنت طعن کرنا، علماء پر زبان درازی کرنا، علماء سے آگے بڑھ کر کے بولنا، علماء پر غلط قسم کے اتہامات لگانا، یہ خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے۔ انہوں نے کیا کیا؟ صحابہ کو کافر قرار دیا، صحابہ کو واجب القتل قرار دیا، صحابہ کو قتل کیا۔ یہ غرور تھا ان کے پاس کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مومن ہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم ان سے بہتر ہیں، ہماری باتیں ان سے بہتر ہیں۔ تو وہ نوجوان جن کی دماغوں میں، جن کے سلوک میں، جن کی زبانوں پر یہ بات ہے کہ وہ اپنے آپ کو علماء سے بہتر سمجھتے ہیں، چاہے ایک مسئلے میں چاہے دس مسئلے میں، اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو علماء سے اونچا کر داننا چاہتے ہیں، ان کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ وہ خوارج کے طریقے پہ نہ چلیں، خوارج کے طریقے پہ نہ چلیں۔ غرور، تکبر، تعالی، اپنے آپ کو اونچا سمجھنا، یہ خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ علماء کے اطراف، علماء کے آس پاس لوگ جمے رہیں، کیونکہ علماء انبیاء کے وارثین ہیں۔ انبیاء کو اللہ نے جب ختم کر دیا تو نبوت کی وراثت اللہ نے علماء میں بانٹی ہے، تو علماء پر تکبر، تعالی، تعاظم،
یہ کسی صورت درست نہیں ہے. خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ عام طور پر جو لوگ غلط منہج لے کر کے اٹھتے ہیں, غلط تحریک لے کر کے اٹھتے ہیں, غلط فکر لے کر کے اٹھتے ہیں, اگرچہ نوجوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد اس کے اندر ہو, تجربے کار سفید داڑھی والے جن کی داڑھیاں سفید علم میں ہوئی ہو, دعوت میں ہوئی ہو, ان کے ساتھ نہیں ہوتے, ان کے ساتھ نہیں ہوتے, کیونکہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے والے ہوتے ہیں. یہ خوارج کی ایک صفت ہے. اور اسی طریقے سے خوارج کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ عبادتوں میں بہت آگے ہو رہیں گے, بہت عبادتیں کریں گے, بہت روزے رکھنا, بہت زیادہ نمازیں پڑھنا, بہت زیادہ عبادتیں کرنا, یہ ان کی صفت ہوگی. جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لیس قراءتکم الی قراءتہم بشیء ولا صلاتکم الی صلاتہم بشیء ولا صیامکم الی صیامہم بشیء, کہ تمہاری نمازیں ان کی روزیں ان کے مقابلے کچھ نہیں ہوں گی, تمہاری تلاوتیں ان کے مقابلے کچھ نہیں ہوں گی, تمہارے روزے ان کے مقابلے کچھ نہیں ہوں گے. بلکہ اللہ نے فرمایا یحضر احدکم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه, کہ تم میں سے کوئی آدمی اپنی نمازوں اپنی عبادتوں کو دیکھ کر کے ان کو دیکھے گا تو تم دیکھا میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے, میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. موسیٰ صادری یہ بھی ایک صفت ہے جو خوارج کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے. کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جا کر کے ان سے ملے تھے, ابن عباس کہتے ہیں فدخلت على قوم لم ارى اشد اجتهادا منهم ايديهم كانها ثفن الابل وجوههم معلمه من اثار السجود. ابن عباس کہتے ہیں کہ جب میں اسے مناظرہ کرنے کے لیے ان کے سامنے گیا, جب میں نے ان کو دیکھا تو کہتے ہیں کہ میں نے ان سے زیادہ محنتی کسی کو نہیں پایا. عبادتوں میں بڑی محنت کرنے والے, عبادتوں میں بڑی محنت کرنے والے, ايديهم كانها ثفن الابل, کہتے ہیں کہ ہاتھ ان کے عبادتیں کر کر کے سخت ہو گئے تھے, ان کے پیشانی ان کی پیشانیاں سستوں کے نشانوں سے بھری ہوئی تھی. یہ ان کی صفات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہیں. اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف عبادتوں کا کر لینا, عبادتوں میں بہت زیادہ آگے بڑھ جانا, بہت اچھی کتابیں, بہت زیادہ روزے, بہت زیادہ قربانیاں, بہت زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا, یہ ہدایت کی نشانی نہیں ہے. ہدایت کی نشانی یہ ہے کہ بندہ اہل سنہ و جماعت کے منحص پر جمع رہے, اہل سنہ و جماعت کے منحص پر قائم رہے, علماء کی عزت و احترام میں رہے, علم کی قدر دانی وہ کرے, اپنے آپ کو سلف صالحین سے جوڑ کے رکھے, اپنے آپ کو علم سے جوڑے رکھے. حقیقت میں ایسے لوگوں کی عبادتیں ہی زیادہ اللہ کے نزدیک قبول ہوتی ہیں, اگرچہ مختصر کیوں نہ ہو. ورنہ ان لوگوں کی عبادتوں کے تعلق سے اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تم اپنی عبادتوں کو اللہ کے نبی کے مخاطب کون ہے, صحابہ جن کی عبادتیں ہم جانتے ہیں کہ کتنی بہترین عبادتیں ہوا کرتی تھی, جن لوگوں نے اللہ کے نبی کی زندگی میں کیا کیا قربانیاں پیش کی, ان تمام قربانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہاری قربانیاں تمہاری عبادتیں ان کے مقابلے کوئی مقام نہیں رکھتی, اتنی زیادہ عبادت کرنے والے. تو مسجد صادقین عبادت انسان کا اپنا ذاتی مشغلہ ہوتا ہے, اس کا ذاتی فائدہ ہوتا ہے, اس کی ذاتی چیز ہوتی ہے, لیکن اگر وہ منہج سے دور ہو, اہل سنہ و جماعت کے طریقے سے دور ہو, تو اس کی عبادتیں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ لوگ اسلام سے بالکل باہر نکل جائیں گے, اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. ان کی صفات میں یہ بھی ایک صفت ہے کہ لوگ قرآن کی آیتیں پڑھیں گے غلط معنی لیں گے, غلط معنی سمجھیں گے اس کا. قرآن کی آیتیں پڑھیں گے, نصوص اسلامیہ لیں گے, قرآن اور حدیث کے دلائل لیں گے, لیکن وہ اس منحج پہ نہیں ہوں گے جو منحج صحابہ کرام کا تھا, اس منحج پہ نہیں ہوں گے جو منحج صحابہ کرام کا تھا, ان کی وہ سمجھ نہیں ہوگی جو سمجھ صحابہ کرام کی تابعین تبع تابعین کی تھی. اللہ کے نبی نے کیا کہا یقرؤون القرآن, یہ لوگ قرآن پڑھیں گے, یحسبون انہ لہ, یہ سمجھیں گے کہ قرآن کتنا تمہیں فائدہ پہنچانے والی ہے, وہو علیہم, جبکہ یہ قرآن کے خلاف حجت بن رہا ہے, یہ قرآن ان کے خلاف حجت بن رہا ہے. ایک اور روایت میں ہے یدعون کتاب اللہ رغما لا يجاوز حناجرهم, کہ تلاوت تو بہت اچھی کریں گے لیکن صرف اس کا یہاں تک تعلق ہوگا, حلق تک جائے گا, حلق سے نیچے سینے سے اس کا کوئی تعلق, ان کے دل سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا, صرف زبانیں ان کے اللہ کی تلاوتوں سے تر ہوں گی. موسیٰ صادقین قرآن اللہ نے اس لیے نازل نہیں کیا کہ اس کی اچھی تلاوت کر لی جائے, قرآن نازل اس لیے ہوا ہے کہ بندہ اس پر غور و فکر کرے, تدبر کرے, اپنے دل میں اسے رکھے,
اور اپنی زندگی کو سدھارنے کی کوشش کرے، اس کو صحیح انداز سے سمجھنے کی کوشش کرے. اس لیے اللہ نے قرآن نازل کیا ہے، اس لیے نہیں کہ بس تلاوت بندہ اچھی سے اچھی کر لے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں وَكَانَتِ الْبِدْعُ الْأُولَى مِثْلُ بِدْعَةِ الْخَوَارِجِ إِنَّمَا هِيَ مِنْ سُوءِ فَهْمِ الْقُرْآنِ. کہتے ہیں کہ جو ابتدائی بدعتیں تھیں اس میں سے ایک بدعت، یہ خوارج کی بھی ایک بدعت ہے، یہ قرآن کو غلط سمجھنے سے پیدا ہوئی. لم يقصدوا معارضته، کہتے ہیں کہ لوگوں کا مقصد یہ نہیں تھا کہ قرآن کے خلاف جائیں، قرآن کے خلاف جانا ان کا مقصد نہیں تھا، بلکہ ان کا مقصد کیا تھا؟ لیکن فہموا منہ ما لم يدل علیہ، کہ لوگ اس قرآن سے وہ سمجھنے لگے جس کے قرآن کہتا نہیں ہے، جو قرآن نہیں کہتا ہے وہ سمجھنے لگے. ان کی سوء فہم، ان کی غلط فہمی، ان کا غلط سمجھنا، یہ ان کے لیے وبال جان بنا. موسیٰ صادقی قرآن مجید کی سنت مطہرہ کی صحیح فہم کہاں سے آئے گی؟ علماء سے علم حاصل کرنے سے آتی ہے. ورنہ اگر بندہ بیٹھ کر کے صرف اسٹڈی کرنے لگے، خود سے بیٹھ کر کے پڑھنے لگے، خود سے بیٹھ کر کے عالم بن جائے، تو کوئی خارجی نکلے گا، کوئی رافضی نکلے گا، کوئی تقدیر کا انکار کرنے والا نکلے گا، کوئی قرآن کا انکار کرنے والا نکل جائے گا. مختلف قسم کے فتنے، مختلف قسم کے فساد برپا ہوں گے. اس کے مقابلے جو صحیح طریقہ ہے جا کر کے علماء سے بیٹھنا، علم حاصل کرنا، سیکھنا، صحابہ تابعین تبع تابعین کے منہج کو جاننے کی کوشش کرنا، اس کے مطابق قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اگر یہ کریں گے تب جا کر کے اپنے آپ کو فتنوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. ورنہ یاد رکھیں، اگرچہ آپ کی نیتیں صحیح ہوں لیکن فہم میں غلطی ہو جائے، سمجھ میں غلطی ہو جائے، تو خوارج کا طریقہ بھی ہو سکتا ہے. ان کی نیتیں بڑی نیک تھی، بڑے صحیح تھے وہ لوگ، لیکن سوچ کے بڑے غلط تھے. قرآن کو لوگ غلط انداز سے سمجھا، جس کی وجہ سے وہ مار کھا گئے، اسلام سے باہر نکل گئے، اسلام کے خلاف آ کر کھڑے ہو گئے، صحابہ کو کافر قرار دے دیا. سوء الفہم القرآن، قرآن کی سوء فہمی، قرآن کی سوء فہمی، یہ ایسی چیز ہے کہ انسان کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. قرآن کی کوئی آیت آپ پڑھ لیں، ترجمہ آپ پڑھ لیں، کوئی بات آپ کے سمجھ میں آ جائے، آپ جا کر علماء سے دریافت کر لیں، علماء سے دریافت کر لیں کہ اس کا معنی میں نے یہ سمجھا ہے، کیا معنی صحیح ہے، کہ یہی اس کا مطلب نکلتا ہے. حدیث کو پڑھ لیں، کوئی بات سمجھ میں آ جائے، اس کو لے کر کے فوری فلاں عالم کے خلاف فلاں مسئلے میں بول دیا، فلاں نے اپنی رائے ظاہر کر دی، جلد بازی نہ کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو ہضم کرنے کی کوشش کریں، تب جا کر کے آپ صحیح معنوں میں قرآن کی صحیح سمجھ، حدیث کی صحیح سمجھ پیدا کرا سکتے ہیں، جو انہوں نے نہ کیا، جس کی وجہ سے ان لوگوں نے صحابہ کو کافر قرار دیا، صحابہ کے خلاف جنگ کے لیے آمادہ ہو گئے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے انطلقوا الى آیات نزلت الکفار، یہ وہ آیتیں جو اللہ نے کافروں کے تعلق سے اتاری، لا کر کے انہوں نے مومنوں پر چسپاں کر دی. جن آیتیں کے تعلق سے اللہ نے قرآن مجید میں کفار کو خطاب کیا، ان خوارج نے لا کر کے وہ آیتیں مومنوں پر فٹ کر دی، یہی سے جا کر کے وہ گمراہ ہوئے تھے. اور اسی طریقے سے ان کی جو صفات ہیں، صفات میں ایک صفت یہ ہے کہ زبان کے بڑے اچھے ہوں گے، بڑی میٹھی زبان بولیں گے، بڑی اچھی زبان اس کی ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یحسنون القیل ویسیئون الفعل، زبان بڑی اچھی استعمال کریں گے، زبان بڑی اچھی بولیں گے، زبان کے بڑے ماہر ہوں گے، لیکن عمل ان کا برا ہوگا، اسلام کے خلاف وہ کریں گے. یتکلمون بکلمت الحق، ایک روایت میں اللہ کریں گے کہا حق بات وہ کہیں گے، حق بات ان کی زبان پر ہوگی. ایک اور روایت میں کہا یقولون من خیر قول البریہ، سب سے اچھی بات، سب سے نیک بات وہ کہیں گے، لیکن غلط بات ہوگی، صرف زبان کے اچھے ہوں گے، صرف زبان کی اچھی ہوگی، باتوں میں آیتیں ہوں گی، حدیثیں ہوں گی، باتوں میں بڑے بڑے الفاظ ہوں گے، لیکن عمل میں بالکل صفر ہوں گے. اس کی تدبیر جو دینی چاہیے، بالکل اسلام، صحابہ، تابعین، جو منہج سلف ہے، اہل السنہ والجماعہ کا طریقہ ہے، اس سے ہٹ کر کے اس کی تدبیر دیں گے. یہ صفت ہے خوارج کی کہ زبان بڑی اچھی ہو. تو مزید حاضرین، عام طور پر ہم لوگوں کا یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، ایک بڑی کڑوی حقیقت ہے کہ ہم زبان میں بڑا جلدی جاتے ہیں، جو بڑا اچھا بول دے بڑا اچھا بولے بہت بڑا آگے، جو اچھا بول دے چاہے علم اس کے پاس ہو کے نہ ہو، چاہے عمل میں جیسے ہو، جو زبان میں اچھا ہو، جس کی زبان بولتی ہو، جو اچھے انداز سے بول لے وہ بہت بڑا عالم. اس طریقے کو چھوڑنا چاہیے، کیونکہ خوارج کی ایک صفت یحسنون القیل، بات بڑی اچھی بولیں گے، عمل ان کے اچھے نہیں ہوں گے. اور اسی طریقے سے ایک اور صفت جو ان کی بیان کی گئی التکفیر واستباحۃ الدماء،
مسلمانوں کے خون کو اپنے لیے حلال کر لیں گے. پہلے تو کافر کو لیں گے پھر مسلمانوں کے خون کو اپنے لیے حلال کر لیں گے. جیسا ان لوگوں نے صحابہ کو کافر قرار دیا, صحابہ کو قتل کیا, نیک لوگوں کو قتل کیا, استباحۃ الدماء ان کے خون کو اپنے لیے حلال سمجھتے تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تعلق سے کہا یقتلون اہل الاسلام ویدعون اہل الاوثان. ان کی ایک صفت ہے کہ ماریں گے تو مسلمانوں ہی کو ماریں گے, کافروں کو چھوڑ دیں گے. یعنی خوارج کی پوری تاریخ بھی دیکھنے والے علماء لکھتے ہیں کہ جس وقت سے خوارج کا ظہور ہوا اس وقت سے لے کر کے آج تک, جیسے آج کی مثال لے لیں داعش وغیرہ کی, آئی ایس آئی ایس یا اس جیسی جو بھی تنظیمیں ہوں, انہوں نے صرف مسلمانوں ہی کو مارا ہے. کوئی تاریخ نہیں چیک کر لیں, کبھی کسی شہر کو فتح کیا مسلمانوں کے لیے, کوئی تاریخ میں واقعہ نہیں ملتا. کبھی آ کر کے مسلمانوں کی مدد کی ہو, کوئی واقعہ نہیں ملتا. اگر واقعات ملتے ہیں مسلمانوں کو قتل کرنے کے, مسلمان عورتوں کو لوٹنے کے, مسلمانوں کا مال چھیننے کے, مسلمانوں کی حکومتوں کو تباہ کرنے کے, یہی واقعات ان کے ملتے ہیں. شروع تاریخ سے لے کر کے آج تک یہی خوارج کا طریقہ ہے, یہی خوارج کی صفت ہے. اللہ نے یہ کہا یقتلون اہل الاوثان, یعنی اہل اسلام, یہ اہل اسلام کو قتل کریں گے, اہل اوثان کو کافروں کو چھوڑ دیں گے. جو میں نے واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا عبداللہ بن خباب کے تعلق سے کہ لوگوں نے صحابی کے ایک بیٹے کو قتل کیا, ان کی بیوی کے پیٹ کو چاک کیا, انہی کے تعلق سے آتا ہے کچھ آگے بڑھے, ایک خنزیر دکھائی دیا, سور خنزیر دکھائی دیا, اس کو مار دیا لوگوں نے. پھر بعد میں پتا چلا کہ یہ کسی ضمنی کا ہے, کسی غیر مسلمان کا خنزیر تھا, اس کا جانور تھا. کیسے مار دیا لوگوں نے, خنزیر کو پریشان ہو گئے, نہ قتل کر دیا, گھر جا کر کے اس ضمنی سے معافی مانگی, اس ضمنی سے معافی مانگی. علماء لکھتے ہیں کہ ایک صحابی کے بیٹے کو قتل کر دیا, اس پر ان کو کوئی فکر نہیں ہوئی. ایک صحابی کے بیٹی کی لونڈی کو قتل کیا, اس کے پیٹ کو چاک کر دیا, اس پر انہیں کوئی فکر نہیں ہوئی, ان کو کوئی تشویش نہیں ہوئی. تشویش بھی تو کہاں ہوئی, ایک ضمنی کے خنزیر کے قتل کرنے پر ان کو تشویش ہوئی کہ ہم نے کیوں قتل کر دیا. یہ ان کی صفت ہے, مسلمانوں کو نقصان پہنچانا, مسلمانوں کو مارنا, یہ ان کی خاصیات میں سے خاصیت ہے. کافر قرار دیں گے, قتل کریں گے, پوری تاریخ ان کی اسی بات پر گواہ ہے. اور اسی طریقے سے ان کی مختلف نشانیاں ہیں. اس زمانے میں جو ایک نشانی عام تھی جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی, سیماہم التحلیق, یہ لوگ اپنے سروں کو مونڈ لیں گے, ان کے سر مونڈے ہوئے ہوں گے. ان کی صفات میں سے ایک صفت ہے, ان کی صفات میں سے ایک صفت ہے اپنے سروں کو مونڈے ہوئے ہوں گے. اس زمانے میں اللہ کے نبی کے سامنے جو شخص اٹھا تھا, ذوالفویصلہ التمیمی, جس کا نام محدث لکھتے ہیں کہ نافع نام کا شخص تھا وہ, یا حرقوس نام کا شخص تھا, جس نے اللہ کے نبی سے کہا کہ اعدل یا رسول اللہ, اتق اللہ یا رسول اللہ, اللہ سے ضرور اللہ کے نبی, جس نے کہا تھا, اس کی صفات میں آتا ہے کہ اس کا سر مونڈا ہوا تھا, اس کا سر مونڈا ہوا تھا. اور یہ ان کی صفت تھی خوارج کی. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ لکھتے ہیں وَهَذِهِ السِّيْمَا سِيْمَا أَوَّلِهِمْ كَمَا كَانَ ذُو الثُّدَيَّةِ. یہ جو صفت ہے, یہ جو نشانی ہے سر مونڈنا, یہ خوارج کی ابتدا میں جو لوگ تھے ان کی صفت تھی. لَا أَنَّ هَذَا وَصْفٌ لَازِمٌ لَهُمْ, کہتے ہیں کہ اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ جب بھی خوارج ہوں گے خوارج سر مونڈے ہوئے ہوں گے, یہ ضروری نہیں ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ سر مونڈے ہوئے لوگ ہی خوارج ہوتے ہیں یا خوارج سر مونڈتے ہی ہیں. اس زمانے میں ایک صفت تھی, وہ سر مونڈا کرتے تھے. اس زمانے میں ہو سکتا ہے کوئی اور صفت ہو, ہو سکتا ہے کوئی اور صفت ہو. تو اس لحاظ سے ان کا کوئی نہ کوئی شعار ہوگا, ان کی کوئی نہ کوئی آئیڈینٹی ہوگی جس سے وہ لوگ پہچانے جائیں گے, جسے لوگ پہچانے جائیں گے. جیسا اس زمانے میں سروں کو مونڈنا ان کی ایک آئیڈینٹی تھی. تو یہ مختلف صفات ہیں جو احادیث سے ہمیں ملتی ہیں, احادیث سے ہمیں ملتی ہیں. اور ان کی صفات میں اللہ کے نبی جو بات ذکر کی کہ یم رکون الی السلام من الاسلام کما یم رکون من الربیع, بعض احادیث میں اور تفصیل آتی ہے سنن کی احادیث میں کہ اتنا تیزی سے اسلام سے نکلیں گے کہ کوئی پہچان نہیں پائے گا کفر ہے کہاں ان پہ, کافر ہوئے کیسے ہیں. نماز دیکھو سب سے بہتر نمازی, زبان دیکھو سب سے بہتر, راتیں عبادتوں سے معمور, زبان اتنی اچھی, تلاوت ان کی اتنی اچھی, اتنے اچھے عبادت گزار, یہ کیسے کافر ہو گئے, کوئی پہچان نہیں پائے گا. اللہ کے نبی نے یہاں تک اتنی تفصیل بیان کی
کہ جیسے کوئی تیر کسی شکار کے بدن سے نکل کر کے آر سے پار ہو جائے تو بندہ تیر اٹھا کر کے دیکھے تیر کا جو پھل ہے وہاں پر کوئی خون کا نشان نہیں ہے، تیر کی جو لکڑی ہے اس پر کوئی نشان نہیں ہے، تیر کے پیچھے جو پر ہے اس پر کوئی نشان نہیں ہے، تو کیسے کوئی کہے کہ یہ تیر کسی شکاری کے بدن سے اس کے نکلا ہے؟ ویسے ان کو اگر دیکھ لیں گے پہچان نہیں پائیں گے کہ یہ کافر کب ہو گئے، یہ کافر کیسے ہو گئے، لیکن وہ کافر ہوں گے، لیکن وہ کافر ہوں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تو مسا صادرین خوارج سب سے بدترین قوم تھی، ابتدائی بدعات جو اسلام میں ہوئی صحابہ کے زمانے میں، ابتدائی بدعات میں سے ایک بدعت خوارج کی بدعت تھی، خروج کی بدعت تھی۔ اس سے بچنے کی بڑی سخت تلقین کی گئی ہے، اس سے بچنے کی بڑی سخت تاکید کی گئی ہے۔ اب اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ ان کی صفات کو پہچان کر کے ان صفات سے بندہ اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کرے۔ جتنا ان صفات سے دور رہے گا خوارج سے اتنا وہ دور رہے گا، جتنی صفات اس کے اندر آئیں گی وہ آہستہ آہستہ خوارج کے منہج کی طرف آگے بڑھے گا، خوارج کے طریقے کو اپنانے کی وہ کوشش کرے گا، خوارج کی طرف اس کے قدم آگے بڑھیں گے۔ اس زمانے کے بعد سے لے کر آج اگر ہم دیکھیں آج کے اپنے زمانے میں بس ایک ابابیہ ایک گروہ ہے جو عمان وغیرہ میں پایا جاتا ہے، وہ خوارج کے نام سے ہے، ابابیہ وہ خوارج ہیں، ورنہ خوارج کے نام سے آج اس دنیا میں کوئی ایک خاص فرقہ خوارج کے نام سے نہیں ہے، لیکن ان کی صفات مختلف جگہ پائی جاتی ہیں، ان کی صفات مختلف جگہ پائی جاتی ہیں۔ جو میں نے صفات آپ کے سامنے ذکر کی، مختلف صفات، بغاوت کرنا، حکومتوں کے تختے پلٹنے کی کوشش کرنا، اسلام اس میں ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ اسلام کی تعلیم اگر ہم دیکھیں، اللہ کے نبی کی مختلف احادیث ہیں جس میں یہ بتایا گیا، صحیح مسلم کی روایات میں آتا ہے، اگر کوئی خلیفہ تم پر بن کر کے آ جائے اس کی سموتات کرو، اس کی اطاعت کرو، اس کی بات مانو، حبشی انسان کیوں نہ ہو، بالکل بدترین کیوں نہ ہو، بعض روایت میں کہا نرسو زبیبا، سر اس کا منقے کی طرح پچکا ہوا کیوں نہ ہو، اس کا سر منقع کی طرح پچکا ہوا کیوں نہ ہو، بدترین سے بدترین کیوں نہ ہو، اللہ کی نگاہ کے سمتاع کرو، خروج مت کرو، بغاوت مت کرو۔ بغاوت حرام ہے اسلام میں، بغاوت اسلام حرام ہے۔ اسی لیے علماء سلف کے جتنے اقوال ہیں وہ تمام اقوال اسی پہ دلالت کرتے ہیں کہ دھرنے دینا، پروٹیسٹ کرنا، ریلیز نکالنا، اس قسم کے جتنے کام ہیں یہ اسلام کی روح کے خلاف، اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ ان سب سے ایک مسلمان کو بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے۔ جو چیزیں بغاوتیں پیدا کراتی ہیں اور حکمرانوں کو ورغلاتی ہیں، اکساتی ہیں، جس کے نتیجے میں عوام کا نقصان ہوتا ہے، ان تمام سے بچنا یہ اہل سنہ و جماعت کا طریقہ، اسلام کی تعلیمات ہیں۔ بغاوتیں اسلام میں پسند نہیں ہیں، اسلام سختی سے بغاوتوں کو روکتا ہے، بلکہ صحیح مسلم کی روایت کے اللہ نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی حکمران ایسے آ جائے جو تمہارا تم کو نہ دے، تمہارے جو اپنے رائٹس ہیں تم کو نہ دے، تم سے جو دینا ہے پورا بھی کام لے، پورا تم سے لے، تم کو کچھ نہ دے، تو اللہ کے نبی نے کہا تب بھی اس کی اطاعت کرو، تب بھی اس کی اطاعت کرو۔ یہ کس بات کی تعلیم ہے؟ تاکہ فساد نہ پھیلے، امن و امان باقی رہے، سکون باقی رہے، کیونکہ جہاں پہ فساد برپا ہو جائے کسی کو سکون نہیں ملتا، جہاں پر لوگ اپنے حاکم کو اپنے خلاف ورغلائیں اکسائیں وہاں پر اس شہر میں اس ملک میں کبھی سکون نہیں ہوتا۔ حاکم اپنی پوری طاقت کا استعمال کرے گا، پوری فوج کا استعمال کرے گا، سب کا استعمال کر کے سب کو کچلنے کی کوشش کرے گا، تاریخ اس کی گواہ ہے۔ ابھی ربیع عربی کے نام پر مصر ہو، لیبیا ہو، یمن ہو، شام ہو، ہمارے سامنے زندہ مثالیں جو ہم نے آنکھوں سے دیکھی، ہم نے اپنے اخبار میں پڑھا ہے کہ کیا وہاں پہ بربادیاں ہوئی، کیا وہاں پہ بربادیاں ہوئی، مسلمانوں کے گھروں کو کیسے برباد کر دیا گیا، پورے ملک کو کیسے تباہ و تاراج کر دیا گیا، ہم نے سنا، ہم نے دیکھا۔ یہ کیوں ہوا؟ یہ ان لوگوں نے جب بغاوت بلند کی، جب ان لوگوں نے خروج کیا، حاکموں کے تختے پلٹنے کی کوشش کیے، تبھی مسائل پیش آئے۔ اسلام اس سے روکتا ہے، منع کرتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ پورے امن و سلامتی کے ساتھ اپنی طاقت پر جو آپ شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو لگا سکتے ہوں اتنا لگانے کی کوشش کریں، اتنا آپ آگے بڑھیں، جو طاقت میں نہ ہو اس کو اللہ کے حوالے کر دیں، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ یہ بہت کافی ہے، یہ اہل سنہ و جماعت کا منحص ہے، یہ خوارج کے منحص کے خلاف ہے۔
تو یاد رکھیں بغاوت کی باتیں کرنا، بغاوتیں کرنا، حکومتوں کے خلاف بہت زیادہ بولنا کسی سے کسی صورت درست نہیں ہے۔ ہاں ہندوستان جیسے ملک میں اگر مسلمانوں کے حق پر کوئی بات ہو، مسلمانوں کا حق کوئی مارا جائے تو جمہوریت کے اپنے اعتبار سے اس کے اپنے طریقے ہیں، جو پیسفل طریقہ ہو سکتا ہے بغیر ریلیز کے، بغیر پروٹیسٹ کے، بغیر سڑکوں پر نکلے کے، اچھے انداز سے اتھارٹیز تک اپنی آواز کو، اپنی قوت کو، اپنی طاقت کو اور اپنے بات کو پہنچانے کا جو سب سے مؤثر طریقہ ہو سکتا ہے، ان طریقوں سے اسلام نہیں روکتا ہے۔ اسلام روکتا ہے فتنہ و فساد سے، اسلام روکتا ہے اس قسم کی بغاوتوں سے کہ جس میں عام لوگ مارے جائیں، عام لوگوں کا خرابہ ہو جائے، گھر اجڑ جائیں۔ یہ تمام چیزیں کسی سے درست نہیں ہیں، یہ خوارج کا طریقہ ہے، یہ خوارج کا طریقہ ہے۔ اسی طریقے سے خوارج کا طریقہ یہ بھی ہے کہ علماء کے خلاف عام بات کریں، علماء سے اپنے آپ کو کاٹنے کی کوشش کریں، علماء سے اپنے آپ کو کاٹنے۔ بڑے افسوس ہے ہماری اپنی جماعت میں برادرز کے نام پر، سسٹرز کے نام پر کئی فتنے ابھر گئے ہیں اور کئی ایسے ہیں جنہوں نے علماء سے کاٹنے کا کام کیا، کام کر رہے ہیں۔ یہ کسی صورت درست نہیں، یہ خوارج کا طریقہ ہے علماء سے کاٹ دینا، علماء سے کٹنا۔ اس کی مثال آپ اس سے لیں جیسے خوارج صحابہ سے کٹ گئے تھے، کوئی صحابی ان کے ساتھ نہیں تھا، سب صحابہ کافر قرار دینے والے، تمام لوگوں پر کفر کا فتویٰ لگانے والے۔ یہ طریقہ اگر ہم کسی کے اندر دیکھتے ہیں یا کوئی اپناتا ہے تو یہ خوارج کا طریقہ ہے کہ علماء کو کاٹ دیں، علماء سے کٹ جائیں، علماء سے دور ہو جائیں، علماء پر تان کریں، علماء پر انگلیاں اٹھائیں۔ ہاں علماء انسان ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، علماء فرشتے نہیں ہیں، علماء فرشتے نہیں ہیں۔ غلطی ہو جائے تو صحیح بات کا معلوم کر کے اس پہ عمل کریں، غلطی کی اصلاح کی شرعی طور پر جو صحیح طریقہ اس کی کوشش کرے۔ لیکن علماء کو گرا دینا، عمومی طور پر علماء سے بدزد کر دینا، علماء سے دور کرنے کی کوشش کرنا، علماء کے خلاف بالکل برملا بات کہنا، کسی شخصیت کو چھوڑ کر کے عام طور پر اپنی بات کو عام کرنا، یہ خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے، یہ خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے۔ اس سے بچنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ صفات جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں، ان صفات کو اپنے ذہن میں رکھ کر کے ان صفات کو لے کر کے اپنے آپ کو، اپنے ماحول کو صاف رکھنے کی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا۔ صفات کا میں مختصر آپ کے سامنے دوبارہ ذکر کر دوں، ان کی صفات میں سے جو صفات اللہ کے نبی نے بیان کی ہیں، کم عمری میں بڑی بڑی باتیں، کم تجربے کاری میں بڑی بڑی باتیں، یہ خوارج کی صفات ہیں۔ جوش و جذبے میں، جوش میں آ کر کے فیصلے لینا، بہت جلدی ریاکشنز دکھانا، یہ خوارج کی صفات میں سے ایک صفت ہے۔ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنا، اپنے سامنے دوسروں کو ہیٹ سمجھنا، اپنے آپ کے سامنے دوسروں کو کم تر سمجھنا، یہ بھی خوارج کی صفات ہے۔ عبادتوں میں بہت زیادہ اتنے گہرے ہو جانا کہ عبادت میں آگے بندہ رہے، منہج کو چھوڑ دے، اہل سنت و جماعت کو چھوڑ دے، اسی میں آگے بڑھتا رہے، یہ بھی خوارج کی ایک صفت ہے۔ اس میں یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ عبادتیں نہ کرے، عبادتیں ضرور کرے، عبادتوں پر غرور کرتے ہوئے، دوسروں کو حقیر سمجھتے ہوئے، منہج کو چھوڑ کر اپنے آپ فیصلے لینا، اپنے آپ بات چیت کرنا، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھ لینا، یہ خوارج کی صفت ہے۔ اور اسی طریقے سے قرآن و حدیث کے نصوص کو غلط سمجھ لینا، نیتیں اگرچہ صاف صحیح کیوں نہ ہو، قرآن و حدیث کو غلط سمجھ لینا، یہ بھی خوارج کی ایک صفت ہے۔ کیونکہ ان لوگوں نے بھی قرآن ہی کو پکڑا تھا، قرآن ہی کو لے کر آگے بڑھے تھے، لیکن قرآن کی سمجھ ان کے پاس صحیح معنوں میں نہیں تھی۔ اور اسی طریقے سے اچھی میٹھی میٹھی باتیں کرنا، یہ خوارج کی ایک صفت ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ ہر اچھا بولنے والا عالم ہو جائے ضروری نہیں ہے، ہر اچھی بات کرنے والا اپنا خیر خواہ ضروری نہیں ہے۔ آپ منحص کو دیکھیں، آپ عمل کو دیکھیں، آپ انوسنا و جماعت کے طریقے کو دیکھ کر کے کسی کی بات سے متاثر ہوں، صرف اچھی باتوں سے متاثر ہو جانا یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ اور اسی طریقے سے خوارج کی صفات میں ایک صفت یہ ہے کہ سری سری بات پر کفر کے، فسق کے، فاسق کے، فاجر کے فتوے دینا، یہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، فلاں فاسق ہے، فلاں کافر ہے، فلاں بدعتی ہے، بہت زیادہ غلو کر کے اپنے طور پر بڑے بڑے حکم لگانا، یہ چیزیں درست ہیں۔ یہاں پر مزید میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ علماء کا کام ہے، عوام کو نہیں کرنا چاہیے۔ عوام نہیں کرے گی کون بدعتی ہے، کون کافر ہے، کون فاسق ہے، کون فلاں ہے، یہ علماء کا کام ہے۔ علماء بہت احتیاط سے اپنی زبان کھولیں گے، علماء کو پتا ہوا کہ میں کسی کو کافر، فاسق، فاجر، بدعتی بولوں، اگر وہ بدعتی فاسق فاجر ہوگا تو ہوگا، ورنہ وہ بات مجھ پہ لوٹ کے آنے والی ہے، وہ حکم مجھ پہ لوٹ کے آنے والا ہے، یہ علماء کا کام ہے۔ اور علماء اس لیے نہیں ہے کہ دوسروں پر کفر کے فتوے لگائیں،
بدعت کے فتوے لگائے. علماء کا کام لوگوں کو سمجھانا, لوگوں کو بتانا. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑے مناظرے کیے ہیں, بڑے مناظرے کیے ہیں. وہ اپنے مناظرات میں کہا کرتے تھے کہ دیکھو, اپنے سامنے والے سے کہتے, مخالف سے کہتے کہ تم ایسی باتیں کہہ رہے ہو, اگر وہ میں اپنی زبان سے کہوں تو میں کافر ہو جاؤں گا. تم ایسی باتیں کہہ رہے ہو کہ اگر میں اپنی زبان سے کہوں تو میں کافر ہو جاؤں گا, لیکن میں تم کو کافر نہیں سمجھتا کیونکہ تم معذور ہو, تم معذور ہو, تم نہیں سمجھ پا رہے ہو اس مسئلے کو. تو تکفیر, تفسیق, یہ خوارج کی ایک صفت ہے. اور اسی طریقے سے ان کی صفات میں ایک صفت یہ ہے کہ اپنے آپ کو کسی ایک آئیڈینٹیفائی طور پر, ایک کسی خاص صفت سے اپنے آپ کو متصف کر لینا, اپنی خاص کو آئیڈینٹی بنا لینا, یہ ان کی عام طور پر صفت ہوتی ہے. دیکھیے, ہماری کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے, ہماری آئیڈینٹی ہے قرآن, سننا, فہم سلف. قرآن, سننا, اہل سننا و جماعت کا طریقہ, یہ ہماری آئیڈینٹی ہونی چاہیے. ہماری آئیڈینٹی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے, صحابہ کے طریقے سے, اس سے ہٹ کر کے کوئی بھی طریقہ بندہ خاص کسی شخصیت کو لے کر کے, کسی ذات کو لے کر کے, کسی طریقے کو لے کر کے, کسی آئیڈیالوجی کو لے کر کے, یا کسی سوچ کو لے کر کے اپنا طریقہ بنا کر کے اپنے پاس نہ رکھے, بلکہ اس کا طریقہ وہ ہو جو صحابہ تابعین تبع تابعین کا طریقہ ہے, جو سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے. اس طریقے پر اپنے آپ کو چلائے تو اپنے آپ کو اہل السنہ والجماعہ میں باقی رکھ سکتا ہے, اس میں اپنے آپ کو روکے رکھ سکتا ہے, اپنے آپ کو ہدایت پہ باقی رکھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اس صفت سے جو اہل السنہ والجماعہ سے ہمیں دور کرنے والی ہو, اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے سلف صالحین کے طریقے پر, اہل السنہ والجماعہ کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. اور اللہ تعالیٰ ہر وہ فکر جو خوارج کے منہج کو لے جانے والی ہو, ان تمام افکار سے ہماری, ہمارے آل اولاد کی, ہمارے گھروں کی, ہمارے عام نوجوان مسلمانوں کی, امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحابہ تابعین, تبع تابعین کے طریقے کو, سلف صالحین کے طریقے کو اپنا نعرہ بنا کر کے زندہ رکھے, اور اسی پر ہمیں موت عطا فرمائے. اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, رسول خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے, اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.